خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں, خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں, دلوں میں الفت نئی نئی ہے, خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں. السلام علیکم دوستو, آداب, میں رئیس انیس صابری آپ کے درمیان حاضر ہوں, اور میرے ساتھ جو بیٹھی ہیں یہ ہندوستان نہیں بلکہ دنیا کی بڑا زبردست نام ہے جن کو شبینہ ادیب جی کے نام سے جانا جاتا ہے. مجھے خوشخبری آپ لوگوں کو دینی ہے کہ ہم جو ان کا یہ غزلیں آپ سنتے رہتے ہیں, خاموش لب ہیں یا یہ طے ہوا تھا, یہ ساری غزلیں ہم نے جو آپ لوگ سنتے رہتے ہیں میوزک میں اس کو ہم نے لائے ہیں میوزک میں, اور مجھے امید ہے کہ آپ تو مشاعروں میں ان کو سنتے ہی رہتے ہیں, لیکن یہ جو انداز آپ سنیں گے یہ ایک سرپرائز ہے لوگوں کے لیے, اور مجھے سونک انٹرپرائزز کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ ایلبم کرنے کا موقع دیا, اور سب سے بڑی بات میں شکر گزار ہوں شبینہ ادیب جی کا کہ انہوں نے مجھے ٹائم عطا فرمایا. میں شبینہ جی سے کہوں گا کہ کچھ کہیں. جی بالکل, میں حاضر ہوں رئیس انیس صابری صاحب. میں بھی شکریہ ادا کرتی ہوں سونک انٹرپرائزز کا کہ انہوں نے مجھے ایک موقع اچھا دیا. جن غزلوں کو ہم مشاعروں میں بنا میوزک کے پڑھتے تھے, چونکہ میوزک بھی میری ایک غذا ہے, تو مجھے اچھا لگا کہ جب آپ لوگوں نے مجھے حکم دیا تو میں نے کہا چلیے ایک اچھا موقع ہے, اور مجھے امید ہے کہ ہماری ان غزلوں کو آپ میوزک کے ساتھ سننا بہت پسند کریں گے. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے, آپ سب کی محبتوں کی ضرورت ہے, اور جب آپ کی دعائیں مجھے ملتی رہیں گی تو مجھ میں یہ ہمت بھی پیدا ہوتی رہے گی, اور شاید اس البم کے بعد ہم اور کوشش پھر اسی طرح کی جاری رکھیں. بہت شکریہ, تھینک یو.